السلام عليكم. ہر ایک شے میں جھلک وہ اپنی ربوبیت کی دکھا رہا ہے, ہر ایک شے میں جھلک وہ اپنی ربوبیت کی دکھا رہا ہے. نظام اس کائنات کا جو بحسن خوبی چلا رہا ہے, نظام اس کائنات کا جو بحسن خوبی چلا رہا ہے. کتاب تو اس کی پڑھ کے دیکھو ہے اس کو بندوں سے پیار کتنا, کتاب تو اس کی پڑھ کے دیکھو ہے اس کو بندوں سے پیار کتنا, مثال دے دے کے خیر و شر کی وہ اپنی جانب بلا رہا ہے, مثال دے دے کے خیر و شر کی وہ اپنی جانب بلا رہا ہے. وہ مالک رزق ہر نفس ہے, کسی کو رکھتا نہیں ہے بھوکا, وہ مالک رزق ہر نفس ہے, کسی کو رکھتا نہیں ہے بھوکا. امیر ہو یا غریب بندہ وہ ہر کسی کو کھلا رہا ہے, امیر ہو یا غریب بندہ وہ ہر کسی کو کھلا رہا ہے. جو وعدہ اللہ سے کیا تھا اسے تو ہم نے بھلا دیا ہے, جو وعدہ مگر جو اس نے کیا تھا ہم سے وہ وعدہ اپنا نبھا رہا ہے, مگر جو اس نے کیا تھا ہم سے وہ وعدہ اپنا نبھا رہا ہے. فلاح دارین کی صدا جو یہ اس کا پیغام ہے سنو تو, اذان میں کیا سنا رہا ہے, یہ اس کا پیغام ہے سنو تو, اذان میں کیا سنا رہا ہے. اسی کو مانو اسی کو چاہو یہ کامیابی کی ہے ضمانت, وہ سرخ روح ہوگا آخرت میں جو جس کو دل میں بسا رہا ہے, وہ سرخ روح ہوگا آخرت میں جو جس کو دل میں بسا رہا ہے. نظام اس کائنات کا جو بحسن